अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहे अपने अपने घरों में, अपने फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। आज मैं सबसे पहले बात करना चाहूँगी अलिशबा के जो हस्बैंड हैं उनके बारे में, जो उसके शौहर के बारे में कहा जा रहा है। पहले भी कहा गया था, मतलब जो अलिशबा के मामू हैं उन्होंने भी कहा था कि इसको जेल हो चुकी है, ये है वो है। हर चीज़ मानते हैं कि इंसान करेक्टर लेस है, ये इंसान एजेड है। देखिए, एज को इतना बड़ा इशू ना बनाए इस शादी पर, क्योंकि उसके अपने बाप ने शादी दिया है, मतलब काशिफ भाई ने खुद उसकी शादी करवाई है। दूसरी बात यह है कि इस्लाम में भी एज का कोई इतना बड़ा मैटर नहीं है कि एज को बीच में लाके इतना बड़ा मसला बना दे। लड़की भी नज़र आती है बिल्कुल ठीक ठाक है। एक टाइम पे था, हमने इतना उछल कूद किया था कि लड़की अंडर एज है, छोटी बच्ची है, उसकी शादी करना है, ये करो वो करो। वो हर ब्लॉग में, चाहे वो सितारा के घर में नज़र आए, चाहे अपने शौहर के ब्लॉग में नज़र आए, वो खुश नज़र आती हैं। जब फेस रिवील हुआ तो हमने यही देखा कि वो लड़की बिल्कुल सही है, मतलब शादी के लायक है। ऐसा नहीं है कि वो अंडर एज है या छोटी है। तो एक बाप ने अगर शादी दिया है तो उसको पता होगा उसकी बेटी किस एज की है। और मेन बात यह है कि लड़की खुश है। मेन बात यह है कि लड़की के चेहरे से दुखी हो, उदास हो ना, कितना भी वो अपना दिखावा चढ़ा ले चेहरे के ऊपर, वो दिखता है। तो अब मुझे एक बात बताए, उस लड़की की शादी हो गई है, इतने महीने हो गए, अब जो ये बातें निकल रही है कि आमिर ये था, आमिर ने एक लड़की के साथ ये किया। मानती हूँ बहुत ही घटिया इंसान है, बहुत ही गलीज इंसान है। ऐसे लोगों को तो बेटी का किसी को देना नहीं चाहिए, इनको हक ही नहीं है शादी करने का किसी से। लेकिन अगर अब हो चुकी है शादी, तो हम ये सब बातें करके, उसका गंद निकाल कर, उसको दुनिया के सामने ला कर, हम तो सिर्फ अलिशबा को चोट पहुंचा रहे हैं। मतलब वो लड़की यूट्यूब में है, वो भी देखेगी सुनेगी, उसका दिल भी ख़राब होगा। मतलब हम फातिमा को बचाने के लिए अलिशबा का घर तोड़ रहे हैं, उसका दिल ख़राब कर रहे हैं। कहते हैं ना कि इनके घरों में तो ये सब होता है, इनकी फैमिली के, मतलब जब ये देखते हैं कि दिल इनका घुटन हो रहा है, इनके अपने शौहरों से दिल नहीं लग रहा है, तो ये फ़ौरन किसी और आदमी से ताल्लुकात कायम कर लेती है, अफेयर चलाना शुरू कर देती है, या फिर उसके साथ भाग जाती है। तो ये जो सारे रिएक्शन वाले हैं और बाकी सब लोग, ये मुच्छर चाचू, क्या चाहते हैं कि अलिशबा भी ऐसा कोई स्टेप ले, वो भी कल को भाग जाए कि मेरा शौहर गंदा है, बुरा है। क्योंकि बाप के घर तो जा नहीं सकती, बाप उसको एक्सेप्ट करेगा नहीं, क्योंकि शादी दे दिया। उन लोगों की मेंटलिटी ऐसी गंदी है कि वो बेटी को नहीं रखेंगे। तो आप लोग ये सब बातें करके, उसकी शौहर का गंद निकाल के, उस चीज़ को स्टैंप लगाकर सिर्फ और सिर्फ अलिशबा का घर बर्बाद कर रहे हो। अब देखें, वो जो हो गया वो हो गया। अब कैसे हुआ नहीं हुआ, ये सब बातों को गड़े मुर्दे उखाड़ कर सिर्फ और सिर्फ हम इस लड़की की ज़िंदगी ख़राब करेंगे। हाँ, फातिमा को अगर बचा सकते तो बचाए। मुझे ऐसा लगता है रिएक्शन में बैठ के सिर्फ रिएक्शन ही देते हैं जो पाकिस्तान के अंदर औरतें बैठी हुई या मर्द बैठे हुए हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, किसी में कोई दम नहीं है, 1% भी दम नहीं है। मुझे, अगर तुम लोगों में दम है, तुम लोग को पता है कि वो इतना गलत हाथ में जाने वाली है, गलत लोग, एक तो चली गई है, उसका तो अब कुछ नहीं हो सकता। अभी वो लड़के खुश है, जहाँ वो खुश है, उसका अच्छा खासा इसके साथ बन रहा है, तो उस जगह में बर्बाद तो नहीं करना चाहिए। तो कोई सवाब का काम नहीं हुआ कि उसके घर को हम बर्बाद कर रहे हैं फातिमा को बचाने के लिए। अगर किसी में दम है, जो औरतें इतनी बड़ी बड़ी बातें करती है, तो जाकर तो कोई स्टेप उठाओ ना, कोई हिम्मत करो। फिर फातिमा के बारे में शुरू हो गया, अंडर एज है, अंडर एज है। अगर अंडर एज है तो पाकिस्तान में तो लॉ होगा ना, कुछ कानून तो होगा, जाओ जाके कंप्लेन करवा दो। आप लोग नहीं कर सकते हो, कोई कुछ नहीं कर सकता। जब कर नहीं सकते हो, फिर किसी को सोशल मीडिया में बैठ के बदनाम भी ना करो। जब कोई चारा ही नहीं है, कुछ कर ही नहीं सकते हो, उसके माँ बाप को कोई परवाह नहीं है। काफ़ी पहले भी ये सब बातें हो चुकी थी, वरना वो लोग नहीं करते रिश्ता। मुच्छर चाचू है, कोई नेक काम तो नहीं कर रहे हैं, कोई अच्छा काम तो नहीं कर रहे हैं। अब वो पुरानी बातें निकाल निकाल कर सिर्फ और सिर्फ इस जगह क्या हो रहा है, अलिशबा हर्ट होगी, और कोई यहाँ हर्ट नहीं होगा, सिर्फ अलिशबा हर्ट होगी, क्योंकि वो इस आदमी के साथ रह रही है। आदमी की सच्चाई ये सब निकल कर आएगी तो वो लड़की क्या स्टेप लेगी। ना ही वो कोई बहुत पढ़ी लिखी है, ना कुछ है, और उसका दिख रहा है कि वो सेट है, वो खुश है इस जगह पर। तो खुदा के लिए
اپنا ڈالر کمانے کے لیے، اپنے لیے کنٹینٹ بنانے کے لیے، کنٹینٹ کریٹ کرنے کے لیے اور یوٹیوب میں بکواسیات کرنے کے لیے کسی لڑکی کا گھر برباد نہیں کرو۔ جو ہونا تھا اس کے ساتھ ہو چکا ہے۔ تو اپنے کنٹینٹ بنانے کے لیے، اپنے کنٹینٹ کریٹ کرنے کے لیے اور بیچنے کے لیے یوٹیوب میں کم سے کم اس لڑکی کا گھر نہیں برباد کرو۔ وقار کے بارے میں باتیں نکالو، وقار کیسا ہے، کیا ہے، گندا ہے، برا ہے، اچھا ہے۔ دیکھیں مجھے نہیں پتا کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، مجھے ایسا لگا کہ اس لڑکی کی شادی ہو گئی ہے، ابھی اس کے جو ہسبینڈ ہے اس کے بارے میں برا برا بول کے لڑکی کا دل خراب نہ ہو۔ میں صرف یہ چاہتی ہوں، باقی اور کچھ نہیں۔ میرا کوئی پرسنل کسی کے اوپر کوئی بات کرنے کا بھی کوئی موڈ نہیں ہے، نہ دل ہے، نہ کچھ ہے۔ میں صرف اس بچی کے لیے سوچ رہی ہوں، جہاں اس کو اتنا بچیوں کا گھر برباد نہ ہو، تو وہاں میرا یہی ریکویسٹ ہے کہ اس کا گھر برباد نہ کرے، اس کے دل کو خراب نہ کرے۔ وہ خوش ہے، اس کو خوش رہنے دے، آگے چل کے اس کے نصیب میں جو ہوگا وہ جھیلے گی، یا اس وقت اس سے جان چھڑائے گی۔ اگر ایسا کوئی حالات آ گیا تب اس کی ہیلپ کرنا۔ اس ٹائم پر وہ خوش ہے، اچھی میرڈ لائف گزار رہی ہے، اس کو گزارنے دے، کیونکہ اس کی شادی ہو چکی ہے۔ ہم کچھ نہیں کر سکتے اس ٹائم پر، صرف اور صرف اس آدمی کی برائی نکال کر، اس کی گندگی نکال کر الشبہ کو چوٹ پہنچا سکتے، اس کو ہرٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ اس آدمی کے ساتھ رہ رہی ہے۔ جو رہتا ہے اس کو ہی تکلیف ہوگا کہ جس کے ساتھ میں رہ رہی ہوں وہ اتنا گندا آدمی تھا، وہ پہلے ایسے کرتا تھا، اس نے کسی لڑکی کے ساتھ یہ سب کیا تھا۔ اگر اس کو جیل بھی ہو چکی تھی، سزا بھی ہو چکی تھی، اور اس کے بعد اس کو معاف بھی کر دیا گیا ہے، تو ابھی اللہ پر چھوڑ دے ہر چیز۔ جس نے جو کیا اللہ اس کو برباد کرے گا۔ اللہ کو اپنے طریقے سے کام کرنے دے، خود کو اتنا بڑا نہ بنائے دنیا کے سامنے ڈالر کمانے کے لیے کہ کسی اور گھروں کو بھی برباد کر دی جائے۔ مجھے نہیں پتا میرے بات سے کتنے لوگ ایگری کریں گے کہ میں صحیح بول رہی ہوں نہیں بول رہی ہوں، مجھے ایسا صحیح لگا، میں کیونکہ بہت سن رہی ہوں یہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے، یہ ایسا ہے، یہ وہ ایسا ہے۔ مجھے نہیں اچھا لگا، مجھے الشبہ کے لیے برا لگ رہا ہے، اس لیے میں نے یہ بات کہا۔ آپ بات کریں گے اس کی ساس سسر کے بارے میں، الشبہ کے، کہ ان کا طلاق ہو چکا ہے اور ساتھ رہنے، بہت غلط بات ہے۔ مطلب نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، ہم نے تو ایسا کبھی نہیں سنا۔ لیکن اس فیملی سے ہم کچھ بھی امید کر سکتے ہیں۔ دیکھیں مجھے نہیں پتا کہ ایک کمرے میں ساتھ رہتے ہیں، کیونکہ 3 کمرہ ہے ان کے پاس، ایک میں وقار کی فیملی رہے گی، ایک میں عامر رہ رہا ہے اپنی بیوی کے ساتھ۔ فادر کو انہوں نے کک بنا کے رکھا ہوا ہے، جیسے وہ صرف کوکنگ ہی کرتا ہے بیچارہ، کام کاج کرتا ہے، گھر کا دکھتا ہے، وہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیشہ وہ کچن میں ہی دکھتے ہیں۔ تو اگر ان کو رکھا ہوا ہے تو ہو سکتا ہے ان کو سپیس میں یا کہیں کچھ تھوڑی سی جگہ، اس جگہ پہ اس کو لٹا دیتے۔ مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ ایک کمرے میں دونوں رہتے ہیں، اگر ان کی طلاق ہو چکی ہے۔ کئی لوگوں نے مجھے میسج کیا کہ طلاق کی بات ایسی ہے، ہو سکتا ہے صرف ایک طلاق دیا ہو۔ دیکھیں ہمارے مسلمانوں میں 3 طلاق دینی پڑتی ہے، تب جا کر طلاق ہوتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے انہوں نے ایک طلاق دیا ہو۔ میں زیادہ بولنا نہیں چاہتی ہوں کیونکہ مجھے پوری باتیں پتہ نہیں ہیں۔ ہاں کچھ تو گڑبڑ ہے، کچھ تو گڑبڑ ہے، دکھتا ہے کہ ہمیشہ وہ باپ جو ہے نا تھوڑا الگ ہی رکھتا ہے، اور ماں جو ہے نا وہ تھوڑے سٹھانی ٹائپ ہمیشہ نظر آتی ہے، الگ ہی روپ میں، رنگ میں۔ لیکن یہ جو مچھر چاچو ہیں، آ کر صرف دھمکیاں دیتے ہیں اور اپنا ویوز بڑھاتے ہیں، کلیئر کیوں نہیں بتا دیتے ایک دن میں؟ اب انہوں نے کہہ دیا کہ میں کچھ نہیں بولوں گا، ان کا فیملی، پہلے تو آپ نے آگ لگا دیا آ کر، پہلے تو آپ نے آگ لگا دیا، سب کے منہ میں باتیں ڈال دی، اب آپ کہہ رہے ہو میں بات نہیں کروں گا۔ ٹھیک ہے، اگر ستارہ نے اس جگہ میں ان کو روکا ہے تو میرے خیال میں ستارہ نے صحیح روکا ہے اس جگہ پر۔ باقی چیزوں پہ میں کسی چیز پہ نہیں بول رہی ہوں، لیکن ہاں عامر کی برائی نکالنے میں اگر ستارہ نے روکا ہے تو میرے خیال سے بالکل صحیح کیا ہے، کیونکہ اس ٹائم پر عامر کے بارے میں بات کرنے کا مطلب ہے الشبہ کو ہرٹ کرنا، اور میں نہیں چاہتی کہ وہ لڑکی ہرٹ ہو۔ خوش ہے اس ٹائم پر، وہ اس کو خوش رہنے دے۔ زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی بھروسہ نہیں ہے ایک پل کا۔ جتنا پل اس کی زندگی میں، اس کی نصیب میں خوشیوں کا ہے، اس کو جینے دے۔ اور ان کے ماں باپ اگر اتنے میچور ہو کر اتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں، اتنا بڑا کبیرہ گناہ، تو آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ ہمیں بولنے کی ضرورت ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ اوپر نہیں ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ اس کی سزا ان کو نہیں دے گا؟ فیملی، یہ پورا فیملی جو جہاں ہے ایک داغ ہے، مسلمانوں کے نام پر ایک کلنک ہے۔ یہ لوگ، انہوں نے جو کیا آج تک صرف اور صرف ہمارے دین کو، ہمارے اسلام کو، ہم مسلمانوں کو بدنام کیا ہے۔ کوئی ایسا کام نہیں کیا ہے جس سے ہم فخر کر سکے، پراؤڈ فیل کر سکے کہ یہ مسلمان ہیں۔
یہ مسلم ہیں ہمارے، انہوں نے یہ کام کیا، انہوں نے کچھ ایسا نہیں کیا۔ رہی ڈی ڈی کی بات، ڈی ڈی جو آج کل کسی کے پردے کے پیچھے چھپ کر بیٹھا ہوا گپے شپے لگاتا ہے، بڑا اسلامک باتیں کرنے لگا ہے، نماز عبادت، مطلب جیسا لگتا ہے بہت ہی پرہیزگار انسان ہے۔ خوشی کی بات ہے، بہت خوشی کی بات ہے، اگر اللہ نے اس کو ہدایت کا راستہ دکھا دیا ہے تو الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا، کیونکہ یہ لوگ جو ہے نا اسلام کارڈ کھیلتے ہیں، اسلام کو اپنے سہولیت کے حساب سے یوز کرتے ہیں، جہاں دل چاہا قرآن اٹھا لیا، جہاں دل چاہا قسم اٹھا لیا، جہاں دل چاہا دکھا دیا ہم نمازی ہیں، ہم عبادت کرنے والے ہیں۔ تو کیا اللہ کو ان کا ڈھونگ دکھتا نہیں ہے؟ ان کو اگر پیسے مل رہا ہے اور یہ پیسے کما رہے ہیں اور ہنس رہے ہیں تو ان کو دیکھ کر کوئی بھی غلط فہمی کا شکار نہ ہو کہ اللہ تو کچھ بھی نہیں کر رہا ہے، اللہ چھوٹ دیتا ہے۔ اللہ جو ہے نا گھٹیا لوگوں کو چھوٹ دیتا ہے کہ کرو جتنا تم لوگ کر سکتے ہو کرو، تم لوگ کی ایک ہی باری میں خبر لوں گا۔ تو ان کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوگا، ان کی مار بھی آئے گی اور ایسی جگہ سے آئے گی جہاں تصور بھی انہوں نے نہیں کیا ہوگا کہ یہاں سے ہمیں چوٹ مل سکتی ہے، یہاں سے ہمیں سزا مل سکتی ہے۔ نجمہ سے اتنا کہنا چاہوں گی، نجمہ کو چاہیے اپنی بیٹی کو کسی اور کی خوشی کے لیے شادی نہ دے، چاہے وہ ستارہ ہو چاہے کوئی ہو۔ یہ لوگ اپنی اولاد کو کیسے دوسرے کے کہنے پر شادی دے دیتے ہیں؟ خود کیوں نہیں پتہ کرتے کہ یہ انسان کیسا ہے، یہ لڑکا کیسا ہے؟ یہ ان کو خود کرنا چاہیے۔ اگلا انسان تو اپنا فائدہ دکھے گا، جو سیلفش ہے وہ تو اپنا فائدہ دکھے گا، کیونکہ اس کی اولاد تو نہیں ہے نا۔ کوئی بھی اگر کسی کو شادی کروا رہا ہے، جو صرف اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کا خوف جس کے اندر ہے نا، وہ دوسرے کا برا نہیں کرے گا۔ لیکن جو بے شرم ہے، جو سیلفش ہے، وہ لوگ تو کہیں گے جا کہیں بھی جا، ہمیں فائدہ ہونا چاہیے۔ تو انسان کو، ماں باپ کو خود اپنے بچوں کی شادی سے پہلے ہر چیز پتہ کرنا چاہیے کہ اپنی بیٹی کو ہم جس گھر میں دے رہے ہیں اس گھر کا بیک گراؤنڈ کیسا ہے، وہ لوگ کیسے لوگ ہیں، کن لوگوں سے ان کا اٹھنا بیٹھنا ہے۔ یہ ماں باپ پر فرض ہے، پرائے لوگوں پر نہیں ہے۔ یوٹیوب میں ہر چیز کو بڑھا چڑھا کر بولتے ہیں، دھوکہ دھوکہ دھوکہ۔ ستارہ کا گھر کا دھوکہ کا ڈرامہ کس طرح چل رہا تھا؟ آپ لوگ مجھے بتائیں کس چیز کا دھوکہ؟ وہ اپنے گھر پہ ہی جا رہی ہے، اس نے گھر خریدا ہوا ہے، اسی گھر میں ہی وہ شفٹ ہوگی۔ وہ جان بوجھ کے باتیں کرتی ہے اور سارے یوٹیوب والوں کو پتہ ہے کہ ستارہ یاسین ہو چاہے اس کے فیملی ممبرز ہو، وہ لوگ جھوٹ مارتے ہی مارتے ہیں۔ وہ جھوٹ اس لیے بولتے ہیں کہ لوگ ان کے پیچھے باتیں کریں، کنٹینیوسلی باتیں ہوں ان کے اوپر۔ اور یہ چیزیں میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بولا ہے، ریئیکشن والیوں کو سب کو پتہ ہے اچھی طرح سے، جو خاص کچھ ریئیکشن والی ہیں ان کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ یہ سب جھوٹ ہے، لیکن وہ جان بوجھ کے آپ لوگ کو بتاتے ہیں کہ آپ لوگ جا کے ویوز دو ان کو۔ یہ سارے مل بانٹ کے کھا رہے ہیں، میں پھر دوبارہ کہہ رہی ہوں۔ تو اب وہی بات ہو گئی کہ کوئی دھوکہ نہیں، کچھ نہیں، ستارہ یاسین اپنے گھر پہ ہی جا رہی ہے۔ اچھا، دلبر یاسین کے بارے میں کنٹینیو کرتی ہوں۔ ہاتھ جلا رہا ہے، مطلب شادی شدہ آدمی، 3 بچوں کا باپ، مطلب ہاتھ کو جلا رہا ہے اور پھر فوٹو دکھا رہا ہے کہ میں نے ہاتھ جلا دیا۔ یہ ایموشنل بلیک میل ہے، یہ ایموشنل اتیاچار ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ لوگ سب ایسے ہی کرتے ہیں، جب ان کے پاس کچھ بھی بچتا نہیں ہے یا پھر اسلام کارڈ کھیلتے ہیں یا پھر لوگوں کی دل و دماغ سے اس طرح کھیلتے ہیں، مطلب ایموشنلی لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں۔ دیکھیں ہاتھ جلا دیا، ویوز بڑھ گئے نا اس کے، جو ویوز اس کے کم ہوئے تھے، مطلب نہیں سوری سبسکرائبرز اس کے کم ہوئے تھے، ہاتھ جلا ہوا دیکھ کر وہ بیچارے تڑپ کر پھر لوٹ آئے۔ تو یہ لوگ ڈرامہ کرتے ہیں، بیماری کا، گولی کھا لیں گے، ٹیبلٹ کھا لیں گے، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، ہم نے یہ کرنے کی کوشش کی ہے، رونا دھونا سب ان کا ڈرامہ ہے۔ تو دلبر نے جب دیکھا کہ اب میری چوری پکڑی گئی ہے، دنیا والوں کے سامنے میری باتیں آ گئی ہے کہ میں کس کریکٹر کا ہوں، کس طرح کا ہوں۔ یہ تو آن کیمرہ ان عورتوں کے ساتھ گھومتا پھرتا تھا، سمجھتا تھا لوگ سمجھیں گے کہ نہیں کیا اس کے دل میں تھا، ویسے شاید بہت بڑا ہیرو سمجھیں گے، کوئی اچھے گھرانے کا آدمی، کوئی شریف آدمی پرائی عورتوں کو لے کے گھومتا پھرتا نہیں ہے، میرڈ ہو یا چاہے بیچلر ہو، کسی کو بھی پرمیشن نہیں۔ اور خاص کر تم مسلم ہو، تمہیں ہمارے مسلمانوں کا طور طریقہ نہیں پتہ ہے؟ تم لوگ یوٹیوب میں آ کے کیا گند مچا رہے ہو، کیا دکھا رہے ہو؟ تم لوگ یہی دکھانا چاہتے ہو کہ مسلمان عورتیں بھی گندی ہیں، مسلمان آدمی بھی گندے ہیں، کریکٹر لیس ہیں، مرد عورتوں کے ساتھ گھومتے ہیں، عورتیں مردوں کے ساتھ گھومتے ہیں۔ لوگوں کے سامنے ہم مسلمانوں کا غلط پکچر جو ہے نا پورٹرے کر رہے ہو، لوگوں کے سامنے ہم مسلمانوں کو غلط دکھا رہے ہو۔ اور جو عورت ابھی بیوہ ہوئی ہے، مطلب نہ اس کا عدت پورا ہوا ہے، نہ ٹائم گزرا ہے، اس کے نیلز میں نے دیکھے، اتنے بڑے بڑے اس نے نیلز رکھے ہوئے، تسبیح ہاتھ میں لے کے بیٹھی ہوئی ہے، ڈیلی یوٹیوب میں آ رہی ہے،
मतलब इद्दत के टाइम तक इसको किसी ने बैठने नहीं दिया, ये आ गई है यूट्यूब में अपना रोना धोना लेकर। तो ये सारे फेक चीज़ें हैं, और जिस पर्दे के पीछे बैठ के डीडी बात करता है, सब ने कन्फर्म कर दिया कि वो उसी औरत का घर है। तो एक बेवा औरत के रूम के अंदर ये क्या कर रहा है? बेवा औरत के रूम के अंदर डीडी क्या कर रहा है? तो मैं उन औरतों से बोलूँगी कि निहायत घटिया औरतें हो तुम लोग को शर्म आनी चाहिए। तुम लोग को अगर इतना शौक है और तुम लोगों में इतना दम है, तो क्या कोई लड़का तुम लोग को नहीं मिलता है? तुम लोग क्या शादीशुदा आदमियों को ही पकड़ के दूसरी औरत का घर, उसके बच्चे, उनकी ज़िंदगी बर्बाद करते हो? शर्म आनी चाहिए, शर्म। शर्म से तुम लोग को एक्चुअली डूब मरना चाहिए। तुम लोग अगर इतनी बड़ी कोई तोप हो, तुम लोगों से अपने आदमियों से नहीं होता है तुम लोग का गुजारा, तुम लोग को एक्स्ट्रा आदमी भी चाहिए, तो तुम कम से कम कहीं और मुंह मारो, लेकिन लोगों का घर बर्बाद नहीं किया करो। एक शादीशुदा आदमी भले ये करेक्टरलेस है, गिरा हुआ इंसान है, लेकिन इस गिरे हुए इंसान के साथ तुम लोग क्यों मिल गए? अगर तुम लोग अच्छे होते तो तुम लोग कभी इसको अपने घर पे जगह नहीं देते, लेकिन तुम खुद गिरे हुए हो। तुम लोग खुद गिरे हुए हो, तभी तो तुम लोगों ने इसको जगह दिया है। वरना यूट्यूब में इसके चर्चे बड़े हैं, सब बातें करते हैं कि डीडी किस करेक्टर का है, लेकिन फिर भी तुम लोगों ने उसको एकदम से अपने कमरे के अंदर ही जगह दे दिया। मुसलमानों में शादियां होती है, दूसरी शादी भी कर लेते हैं, तीसरी शादी भी कर लेते हैं, चौथी शादी भी कर लेते हैं, लेकिन इस ख़ानदान ने, जो इस गंदे ख़ानदान ने ट्रेंड चलाया हुआ है ना, इस तरह कोई नहीं करता है। मतलब इन्होंने एक तमाशा बना रखा है। कौन इस तरह कर रहा है? कौन इस तरह हर दूसरे दिन जाकर कभी बाप की शादी का बहाना, कभी अपनी शादी, कभी इश्क चला रहा है? मतलब खुद को बहुत बड़ा रोमियो समझा हुआ है। इस बेचारे को तो हर टाइम प्यार हो जाता है, इसका दिल पता नहीं कितना बड़ा है। हर जगह औरतें समा जाती है आकर, कभी ये शादीशुदा औरतों को पकड़ लेता है, कभी शादीशुदा औरतें इसको पकड़ लेती है। अफसोस, अफसोस की बात है। और आप लोग जो जाकर इसको व्यूज़ देते हो, इन औरतों को, जो डीडी के साथ जिनकी दोस्ती है, याराना है, इन औरतों को आप लोग व्यूज़ देकर आप लोग ये साबित करते हो कि आप लोग इन चीज़ों को शेयर दे रहे हो। आप लोग को चाहिए इन औरतों को बिल्कुल देखो ही ना। ये घटिया औरतें लोगों का घर बर्बाद करती है, ऐसे औरतों को तो देखना भी नहीं चाहिए। 2 साल हो गया, इनकी कहानी किससे ख़त्म ही नहीं हो रहा है, और निकल के आ रहा है, और हर दूसरे दिन निकल कर आ रहा है इनका। मैंने कहा है ना कि इसलिए मैं आप लोग को हमेशा कहती हूँ कि एक औरत को सिर्फ टारगेट मत करो। वो कोई सबकी माँ नहीं है कि उसने ही सारी गंदगी फैलाई है। इनका जो माहौल है, इनकी जो फैमिली है, इनका जो आगे पीछे बैकग्राउंड है, सब ऐसे ही हैं। इनके जो बूढ़े बुजुर्ग एल्डर्स जो हैं, ये लोग भी ऐसे ही हैं, उनका भी ऐसे ही रिकॉर्ड है। तो किसी एक को इसलिए मैं कभी बुरा नहीं समझती। जब ज़्यादा ओवर में कभी किसी पर रिएक्शन नहीं देती हूँ, लेकिन अब मुझे ऐसा लगता है सब ऐसे ही हैं, सब ऐसे ही है। कोई भी अच्छा नहीं है इनमें। इनमें शर्म हया कुछ भी नहीं है, अंदर इंसाफ विंसाफ कुछ भी नहीं है, कुछ चीज़ भी नहीं है। ये सिर्फ पैसे को समझते हैं, पैसा इनका खुदा है, पैसा इनका सब कुछ है, पैसे पे ही सिर्फ इनका ईमान है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। दिल हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी आप लोग हमेशा मेरी दुआओं में याद रहते हो, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखना। चलती हूँ, ज़िंदगी रही, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।